जंग मुसल्लत करने की कोशिश की गई तो उसी तरह जवाब देंगे जैसे मई में दिया था। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का वाज़ेह और दो टोक पैगाम, कहा कि भारत के खिलाफ जंग में जज्बा ईमानी से फतह मिली। भारत के खिलाफ जंग में अल्लाह ने पाकिस्तान को सरबुलंद किया। अल्लाह के हुक्म और उसके फरमान के मुताबिक अपने फ़राइज़ की अंजामदही करता हूँ। फील्ड मार्शल ने शाह उर्दन के ज़ोहराने के मौके पर गैर रस्मी गुफ्तगू में कहा कि मुसलमान जब अल्लाह पर भरोसा करता है तो दुश्मन पर फेंकी मट्टी को भी मिसाइल बना देता है। पाकिस्तान अमन पसंद मुल्क है, हमेशा अपने दिफा और खुद मुख्तारी के लिए मजबूत मौक़िफ़ इख्तियार करता है। उर्दन के शाह अब्दुल्ला दोयम का ग्लोबल इंडस्ट्रियल एंड डिफेंस सॉल्यूशंस का दौरा। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने शाही मेहमानों का इस्तकबाल किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ भी मौजूद थे। शाह अब्दुल्ला दोयम को GIDS के ढांचे और सलाहियतों पर ब्रीफिंग। शाह अब्दुल्ला दोयम ने टिल्ला फील्ड फायरिंग रेंजेस का भी दौरा किया। मुअज़्ज़िज़ मेहमानों ने मुश्तरका मश्क का मुआहिदा किया। दस्तों फ़ज़ाई अमले की आला तरबियत, पेशेवराना महारत को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि शाह अब्दुल्ला दोयम का दौरा दोस्ती, बाहमी एतमाद और अमन व तरक्की के मुश्तरका अज़्म का अक्कास है। फील्ड मार्शल ने कहा पाकिस्तान उर्दन के साथ अस्करी ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देगा। May I request you to decorate the award of Nishan-e-Pakistan upon His Majesty. I would also request the Prime Minister of Pakistan to grace the conferment. उर्दन के शाह अब्दुल्ला दोयम को पाकिस्तान के आला तरीन सिविल एजाज़ से नवाज दिया गया। ऐवान सदर में पुरवकार तकरीब सदर जरदारी ने शाह अब्दुल्ला दोयम को निशान पाकिस्तान अता किया। तकरीब में दोनों मुल्कों के कौमी तराने बजाए गए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी तकरीब में मौजूद थे। वफाकी वज़रा एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू, एडमिरल नवीद अशरफ और दीगर सियासी और अस्करी क़यादत ने भी शिरकत की। सदर जरदारी से शाह अब्दुल्ला दोयम की मुलाकात मुख्तलिफ शोबों में दो तरफ़ा ताउन को वसअत देने पर इत्तेफाक किया गया। खित्ते में अमन इस्तेहकाम के लिए अज़्म का इयादा। मुलाकात में नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार, खातून अव्वल आसिफा भुट्टो, चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने भी शिरकत की। इस्तीफ़े देने वाले जजेस के ज़मीर पहले क्यों नहीं जागे? जजेस के ज़मीर ना जागने का खुमियाजा हमने भुगता, काश ये ज़मीर पहले जाग जाते। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ की लंदन में मीडिया से गुफ्तगू, कहा कि नवाज़ शरीफ ने भी किसी से इंतकाम नहीं लिया, हमसे इंतकाम लेने वालों से कुदरत ने इंतकाम लिया। मौरका हक़ में फ़तह के बाद पाकिस्तान की दुनिया में इज़्ज़त हुई। ओवरसीज़ के प्रॉपर्टीज़, बैंक के मसाइल हफ्तों में हल होंगे। पार्लियामेंट जब चाहेगी आइन में तरमीम करेगी। आइन जजेस की मर्जी का नहीं होगा, आइन में तरमीम पार्लियामेंट का हक है। वज़ीर ममलिकत तलाल चौधरी कहते हैं कि अदलिया का जब दिल करता है था सो मोटो पर वज़ीर-ए-आज़म को घर भेजते थे, जब दिल करता था हुकूमत को कटहरे में लाकर खड़ा करके लाचार कर देते थे। जिसका दिल करता था हटा दिया और जिसको दिल करे ले आए। ये आपका काम नहीं, ये सियासी इस्तीफ़े हैं, इनके इस्तीफ़े भी सियासी रहे हैं। पार्लियामेंट जब चाहेगी आइन में तरमीम करेगी, आइन जजेस की मर्जी का नहीं होगा। वफाकी आईनी अदालत की पहली कॉज लिस्ट जारी। आइंदा हफ्ते वफाकी आईनी अदालत में 3 बेंचेस मुकदमात की समाअत करेंगे। चीफ जस्टिस वफाकी आईनी अदालत अमीनुद्दीन खान और जस्टिस हसन अजहर रिजवी आज से मुकदमात सुनेंगे। जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस के आगा पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच भी कल से मुकदमात सुनेगा। खैबर पख्तूनख्वा के साथ सौतेली माँ जैसा सलूक हो रहा है। अब जो पॉलिसी क़वानीन बनेंगे वो अवाम के हक़ में होंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी कहते हैं कानून में किसी को इस्तिस्ना नहीं देंगे, पॉलिसी महज अवाम के मफाद में बनेगी। जामे प्लान जल्द मुरतब किया जा रहा है, तमाम पार्लियामेंटेरियन से तजावीज़ ले रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर के खिलाफ पीपल्स पार्टी की तहरीक अदम एतमाद, राय शुमारी के लिए पीर को आज़ाद कश्मीर असम्बली का इजलास तलब। पीपल्स पार्टी का फैसल राठौर की वज़ारत उज़्मा के लिए 35 से ज़ायद वोटों की हिमायत का दावा। तहरीक इंसाफ और मुस्लिम कॉन्फ्रेंस का इन हाउस तब्दीली के बॉयकॉट का ऐलान। सदर PTI अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी ने कहा PTI के 14 लोटों से हुकूमत बनाना पीपल्स पार्टी कैसी जमहूरियत है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज एक रोज़ा दौरे पर कराची पहुंचेंगे। कैंट स्टेशन पर फराहम की जाने वाली सहूलतों का जायजा लेंगे। वफाकी वज़ीर रेलवे हनीफ अब्बासी समेत दीगर वफाकी वज़रा वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात करेंगे। गवर्नर और वज़ीर आला सिंध से मुलाकात भी होगी।
غزہ میں بارش کے بعد فلسطینیوں کی مشکلات مزید بڑھ گئیں. ہزاروں بے گھر فلسطینی سرد موسم میں بارش اور سیلاب میں گر گئے. 13,000 سے زائد خاندان پناہ گاہوں اور خیموں سے محروم. تیز ہواؤں اور بارش کے باعث بے گھر فلسطینی دوبارہ نقل مکانی پر مجبور. صہیونی فوج کی غزہ اور مغربی کنارے میں فائرنگ. فضائی حملے میں 5 فلسطینی شہید، کئی زخمی. خان یونس کے مشرقی علاقے الزیتون میں بمباری سے 3 فلسطینی شہید. رفح کے شمالی حصے میں بھی اسرائیلی ہیلی کاپٹر نے بمباری کی. اسرائیلی فوج کا دعویٰ ہے کہ نابلس میں نوجوان فلسطینی کو اس وقت شہید کیا گیا جب وہ فورسز پر دھماکہ خیز مواد پھینکنے کی کوشش کر رہا تھا. شمالی یروشلم کے قریب 26 سالہ فلسطینی نوجوان کو گولیاں مار کر زخمی کر دیا گیا. فلسطینیوں کو غیر قانونی ہجرت کرنے کا اسرائیلی منصوبہ بے نقاب. اسرائیلی ایئرپورٹ سے 153 فلسطینیوں کو لے کر طیارہ جوہانسبرگ پہنچا. دستاویزات نہ ہونے کی وجہ سے فلسطینی کئی گھنٹے تک ایئرپورٹ پر پھنسے رہے. جنوبی افریقہ کی انسانی ہمدردی کی بنیاد پر بغیر دستاویزات کے 90 روز کے لیے ویزے کی چھوٹ. فلسطینی وزارت خارجہ نے اسے انسانی اسمگلنگ قرار دیتے ہوئے خبردار کیا ہے کہ دھوکے سے ہجرت پر اکسانے والے اداروں اور کمپنیوں کے خلاف کارروائی کی جائے. اسلام آباد کچہری خودکش حملے کی تحقیقات. سہولتکار درزی کا بھائی قانون نافذ کرنے والے اداروں کی گرفت میں آ گیا. بلال کے بھائی شاہ منیر کو گرفتار کیا گیا تھا. بارود سے بھری جیکٹ درزی کے پاس رکھوائی گئی تھی. آزاد کشمیر کے ضلع کوٹلی میں اسکریپ گودام میں دھماکہ. 3 افراد جاں بحق، 7 زخمی. لاشوں اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا. کراچی میں طارق روڈ پر ریسٹورانٹ میں آتش زدگی. آگ سے جھلس کر زخمی ملازم دوران علاج دم توڑ گیا. متوفی کی شناخت 18 سالہ سجاد کے نام سے ہوئی. آگ پر قابو پا لیا گیا. کولنگ کا عمل جاری. گجرات پولیس کا کارنامہ. جن پر مقدمہ درج کر ڈالا. جن داماد کو قابو کر کے میرے ساتھ جنسی زیادتی کرتا ہے. متاثرہ خاتون کا پولیس کو بیان. ایف آئی آر کے متن میں کہا گیا کہ 17 سالہ نوجوان کبیر میں عادل نامی جن نے اپنی سابقہ ساس کے ساتھ زیادتی کی. ایس ایچ او ککرالی گجرات نے کہا کہ متاثرہ خاتون کا میڈیکل کروا لیا گیا ہے. 1 سے 2 روز میں رپورٹ موصول ہوگی. مظفر گڑھ میں نجی اسکول کا مالک خواتین ٹیچرز سے زیادتی میں ملوث نکلا. 4 خواتین ٹیچرز کو بلیک میل کر کے زیادتی کا نشانہ بناتا رہا. متاثرہ خاتون کے اہل خانہ کی مدعیت میں مقدمہ درج. ملزم کی تلاش جاری. میکسیکو میں تشدد اور بڑھتے جرائم کے خلاف نوجوانوں کی نئی تحریک زور پکڑ گئی. جین زی تحریک نے میکسیکو سٹی کو لپیٹ میں لے لیا. حکومت مخالف مظاہروں کے دوران جھڑپیں. 120 افراد زخمی، کئی گرفتار. ہزاروں مظاہرین نے پرتشدد جرائم اور صدر کلاڈیا شینباؤم کی حکومت کے خلاف مارچ کیا. مظاہرین نے صدارتی محل کی حفاظتی رکاوٹیں گرا دیں. پولیس پر پتھراؤ کیا. پولیس کا آنسو گیس کا استعمال. زخمیوں میں 100 پولیس اہلکار شامل. برطانیہ میں مستقل پناہ کا راستہ بند. مستقل رہائش کی درخواست دینے کے لیے 20 سال انتظار کرنا ہوگا. نئی پالیسی کے تحت اب پناہ گزینوں کو 5 سال کے بجائے 2.5 سال کی عارضی پناہ ملے گی. جو ملک محفوظ قرار پائے ان کے تارکین وطن کو فوری واپس بھیج دیا جائے گا. وزیر داخلہ نئی پالیسی کا اعلان کریں گے. برطانوی وزیر داخلہ شبانہ محمود نے کہا برطانیہ کا پناہ گزینوں کا نظام قابو سے باہر ہو چکا ہے. پناہ گزینوں کے لیے خودکار مستقل رہائش ختم کر دیں گے. برطانیہ کا یہ فیصلہ پاکستان کے افغان پناہ گزینوں سے متعلق موقف کی تائید ہے. اور بلائنڈ ویمنز T20 کرکٹ ورلڈ کپ. بھارت نے پاکستان کو 8 وکٹوں سے شکست دے دی. بھارتی ٹیم نے پاکستان کا 136 رنز کا ہدف 2 وکٹوں کے نقصان پر 11ویں اوور میں بآسانی حاصل کیا. قومی بلائنڈ ویمن ٹیم نے پہلے کھیلتے ہوئے مقررہ 20 اوورز میں 8 وکٹوں پر 135 رنز بنائے تھے. پاکستان کا سری لنکا کے خلاف کلین سویپ. ون ڈے سیریز 3-0 سے جیت لی. قومی ٹیم نے 212 رنز کا ہدف 32 گیندوں قبل 4 وکٹوں نقصان پر حاصل کیا. محمد رضوان نے ناقابل شکست 61 رنز کی اننگ کھیلی. حسین طلعت نے 42 رنز بنائے. مہمان ٹیم 46 اوورز میں 211 رنز بنا کر ڈھیر ہو گئی تھی. محمد وسیم جونیئر نے 3، حارث رؤوف اور فیصل اکرم نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا. محمد وسیم میچ جبکہ سیریز میں 9 وکٹیں لینے والے حارث رؤوف پلیئر آف دا سیریز قرار پائے. ویلڈن بوائز چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کی قومی ٹیم کو مبارکباد. کہا کہ سری لنکا کے خلاف شاندار کلین سویپ پر تمام کھلاڑیوں کو مبارکباد دیتا ہوں. کھلاڑیوں، کوچز، انتظامیہ کی محنت اور جذبے پر فخر ہے. ان لڑکوں پر بھروسہ رکھیں. یہ پاکستان اور ہمارے شائقین کے لیے اہم ترین لمحہ ہے. محسن نقوی کی حارث رؤوف کو مین آف دا سیریز پر مبارکباد.
پاکستان نے بھارت کو آؤٹ کلاس کر دیا. ایشیا کپ رائزنگ سٹارز میں پاکستان شاہینز نے بھارت کو 8 وکٹوں سے شکست دے دی. سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا. پاکستان شاہینز نے صرف 2 وکٹوں کے نقصان پر 137 رنز کا ہدف حاصل کر لیا. معاذ صداقت کی 47 گیندوں پر 79 رنز کی ناقابل شکست اننگز. اس سے قبل شاہینوں کی تباہ کن بولنگ کے سامنے پوری بھارتی ٹیم 19 اوورز میں 130 رنز پر ڈھیر ہو گئی تھی. ٹورنامنٹ میں پاکستان شاہینز کی مسلسل دوسری کامیابی.